السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، والصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. معزز ناظرین، ایک بار پھر سے میں خلیل الرحمن سنابلی زبان کے فوائد و نقصانات نامی اس سیریز میں آپ کا استقبال کرتا ہوں. معزز ناظرین، آپ کے سامنے پچھلی نشست میں گفتگو کی جا رہی تھی کہ وہ کون سے لوگ ہیں کہ جن پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت نازل ہوتی ہے، یا اسی طرح سے وہ کون لوگ ہیں کہ جن کے تعلق سے لعنت و ملامت کرنے کی ہم اور آپ کو اجازت دی گئی ہے، کہ جن کے تعلق سے قرآن نے یا حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا ہے کہ ایسے لوگوں پر لعنت کی جا سکتی ہے، ایسے لوگوں کے تعلق سے اپنی زبان کو استعمال کیا جا سکتا ہے، اور ایسے لوگوں کو اللہ کی رحمت سے دوری کرنے کی دعا یا اسی طرح سے بددعا دی جا سکتی ہے. تو تذکرہ چل رہا تھا، میں نے آپ کے سامنے جو آخری بات بیان کی تھی وہ یہ کہ بنی اسرائیل پر، یہودیوں اور نصرانیوں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام کی زبانی لعنت نازل کی گئی. اللہ نے فرمایا لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسیٰ ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون. یہ سورہ المائدہ کی آیت کریمہ ہے. فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی بنی اسرائیل کے کافروں پر، یہودیوں اور نصرانیوں پر لعنت کی گئی حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی زبانی، ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون. کس وجہ سے؟ کیونکہ یہ لوگ اللہ کی نافرمانی کرتے تھے اور ان لوگوں نے حد سے تجاوز کیا. کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ. یہ لوگ انسانوں کو یا اسی طرح سے اپنے آپ کو منکرات سے دور نہیں رکھتے تھے، لوگوں کو منکرات سے دور رکھنے کی کوشش نہیں کرتے تھے. فعلوہ، جو کام غلط کرتے تھے اس سے بچتے نہیں تھے اور اس سے اپنے آپ کو روکنے کی کوشش نہیں کرتے تھے. لبئس ما کانوا یفعلون، کتنا ہی برا یہ لوگ کام کرتے تھے. لہٰذا ہم اور آپ ایسے لوگوں پر لعنت و ملامت کر سکتے ہیں جو لوگ اللہ کے حدود سے تجاوز کرنے والے ہیں، جو لوگ اللہ کی نافرمانی کا کام واضح طور پر کرنے والے ہیں، اسی طرح سے جو لوگ برائی کو روکنے کی کوشش نہیں کرتے ہیں اور اسی طرح سے بھلائی کا حکم دینے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. مزید، ایک ایسا انسان جو قرآن کی تعلیمات کو چھپاتا ہے، جو قرآن کی تعلیمات کو معاشرے میں بیان نہیں کرتا، قرآن کی تعلیمات کو لوگوں کے سامنے واضح نہیں کرتا، یا اسی طرح سے واضح تو کرتا ہے لیکن قرآن جو کہتا ہے، قرآن کا جو مفہوم ہے وہ مفہوم منوان وہ انسان لوگوں کے سامنے نہیں رکھتا. سورہ بقرہ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان کیا ان الذین یکتمون ما انزلنا من البینات. جو لوگ چھپاتے ہیں کس چیز کو؟ ما انزلنا من البینات والہدا، جو کچھ بینات، دلائل، براہین، اسی طرح سے ہدایت کی باتیں میں نے نازل کی ہیں. من بعد ما بیناہ للناس، بعد اس کے کہ وہ چیزیں لوگوں کے لیے واضح ہو گئی ہیں، اگر لوگ ان باتوں کو چھپاتے ہیں، اور چھپاتے تو نہیں ہیں لیکن حقیقت کے بالکل خلاف جا کر بات بتاتے ہیں، ایسی صورت میں کیا ہوگا؟ اولئک یلعنہم اللہ ویلعنہم اللاعنون. ایسے لوگوں پر اللہ کی لعنت نازل ہوتی ہے اور ایسے لوگوں پر لعنت کرنے والے لعنت نازل کرتے ہیں. لہٰذا یہ فہرست جس کا میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا، یہ روایتیں بعض بخاری کے اندر ہیں، بعض مسلم کے اندر ہیں، بعض سنن کی کتابوں کے اندر موجود ہیں. ساری کی ساری روایتیں صحیح ہیں جن کا میں نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا. اگر کوئی انسان ہم اور آپ کو ایسا ملتا ہے جو واضح طور پر اس فہرست میں جس کا نام آتا ہے، جس کا شمار اس فہرست میں ہوتا ہے، ہم اس پر لعنت برسا سکتے ہیں، ہم اسے لعنت و ملامت کر سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی انسان اس فہرست میں نہیں آتا ہے، اس کا شمار اس فہرست میں نہیں ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں ہم اور آپ اس پر لعنت و ملامت کرنے سے بچیں، اسے برا بھلا کہنے سے بچیں، اور اس کی تکفیر کرنے سے ہم اور آپ بچنے کی کوشش کریں. یہ ایک نقصان تھا یا ایک غلط چیز تھی جو زبان کے غلط استعمال کی وجہ سے انسان کو لاحق ہوتی ہے. یہ آپ کے سامنے تذکرہ کیا گیا قرآن اور حدیث کی روشنی میں
कि किसी की तकफीर ना करें, किसी पर लानत व मलामत ना करें, इसी तरह से किसी को बुरा भला ना कहें। हाँ, अगर कोई मुस्तहिक है, कोई लानत व मलामत का अहल है, किसी की तकफीर की जानी चाहिए कुरान और हदीस की रोशनी में, किसी की तकफीर को उजागर करना चाहिए, जाहिर करना चाहिए, और कुरान और हदीस इस बात का हुक्म हम और आपको देते हैं। ऐसी सूरत में बिलाशुबा कीजिए, अलल ऐलान ऐसे लोगों की तकफीर कीजिए जो लोग अल्लाह तबारक व ताला की तालीमात के ख़िलाफ़ जाते हैं, नाफरमानी करते हैं, हद से तजावुज़ करते हैं। ऐसे लोगों के ताल्लुक़ से हमें काफिर कहने, लानत व मलामत करने की इजाज़त है। ये आयात और अहादीस हमें इस बात की तरफ रहनुमाई करती हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आइए एक और नुकसान जो ज़बान के ग़लत इस्तेमाल की वजह से इंसान को लाहिक होता है, उसको कुरान और हदीस के रोशनी में देखने की कोशिश करते हैं। किसी को गाली देना, किसी को बुरा भला कहना, या इसी तरह से किसी को सब्बो शतम का निशाना बनाना, ये बड़ा अजीम जुर्म है। ये शरीयत की निगाह में एक ख़तरनाक फेल है, एक ऐसा गुनाह है कि जो गुनाह इंसान को खसारे और नुकसान से दो चार करता है। अल्लाह ने फरमाया, वल्लज़ीना युदूनल मुमिनीन वल मुमिनात, जो लोग मोमिन मर्दों को, जो लोग मोमिन औरतों को तकलीफ़ देते हैं, बग़ैर मक्तसबू, बग़ैर किसी जुर्म के, बग़ैर किसी अमल के और बग़ैर किसी ग़लती के, फ़क़द इहतमलू बुहतानन व इस्मन मुबीना, गोया कि ऐसे लोग बुहतान लगाते हैं और वाज़ह तौर पर गुनाह का काम करते हैं। यह आयत करीमा बतलाती है कि किसी इंसान को गाली ना दी जाए, किसी इंसान को तकलीफ़ ना दी जाए अपने अमल के ज़रिए, किसी भी तरह से हम और आप किसी के लिए तकलीफ़ का सबब ना बने। इंसान के गाली देने का क्या मकसद होता है? कभी इंसान किसी की बेइज्जती करना चाहता है, कभी किसी को गाली देकर धमकी देता है, या इसी तरह से कभी कभार इंसान खुद पर काबू नहीं रख पाता, खुद के गुस्से पर कंट्रोल नहीं रख पाता, और इसकी वजह से उसकी ज़बान से ऐसी ऐसी बातें निकल जाती हैं जिनका शुमार गाली में से होता है, जिनका शुमार गलत चीज़ों में से होता है। ये मकासिद होते हैं गाली देने के। आइए देखते हैं कि कुरान और हदीस गाली देने के ताल्लुक से, या इसी तरह से इसकी सज़ा के ताल्लुक से क्या बातें या क्या तालीमात हम और आपको बतलाते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया, वला तसुब्बुल लदीना यदउना मिन दुनिल्लाह, मोमिन तो दूर, कोई मुसलमान तो दूर, किसी इस्लाम के मानने वाले को गाली देना तो दूर की बात है। वला तसुब्बुल लदीना यदउना मिन दुनिल्लाह, उन लोगों को गालियाँ ना दो जो अल्लाह के अलावा किसी और को पुकारते हैं। जो लोग अल्लाह के अलावा किसी और की परस्तिश और इबादत करते हैं, ऐसे लोगों को भी गालियाँ ना दो। क्यों? फ़यसुब्बुल्लाह अदवम बिगैर इल्मिन, अगर हम और आप अपनी ज़बान का गलत इस्तेमाल करके किसी गैरुल्लाह की परस्तिश करने वाले, किसी अल्लाह के अलावा किसी दूसरी चीज़ की इबादत करने वाले इंसान को अगर हम और आप अपनी ज़बान के गलत इस्तेमाल से गाली दे देते हैं, बुरा भला कह देते हैं, मसला क्या होगा, क्या अंजाम होगा? फ़यसुब्बुल्लाह अदवम बिगैर इल्मिन, वो बग़ैर जानकारी के, बग़ैर इल्म के, वो अल्लाह तबारक व ताला को दुश्मनी में, हम और आप के माबूद को, मुसलमानों के माबूद को यानी अल्लाह को, वो बग़ैर जानकारी के, बग़ैर इल्म के, दुश्मनी में, बदले की आग में झुलस कर वो अल्लाह तबारक व ताला को गाली देगा, अल्लाह को बुरा भला कहेगा और हमारे माबूद के ख़िलाफ़ अपनी ज़बान का गलत इस्तेमाल करेगा। लिहाजा किसी भी गैरुल्लाह के पुजारी को, किसी भी गैरुल्लाह की इबादत करने वाले को हम और आप को बुरा भला कहने का, सब्बो शतम करने का, गाली देने का भी इख्तियार नहीं है। लेकिन अगर मोमिन को गाली दी जाए, अगर मोमिन को बुरा भला कहा जाए, कितना अजीम गुनाह है, क्या सज़ा हम और आपको मिलती है? हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है, फरमाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिबाबुल मुस्लिमी फुसूकुन व क़िताल्हु कुफ्रुन, मुसलमान को गाली देना, मुसलमान को बुरा भला कहना, ये फिस्क का काम है, ये गुनाह का काम है, ये फिस्क व फजूर के ज़ुमरे में इसका शुमार होता है। व क़िताल्हु कुफ्रुन, और मुसलमान को कत्ल करना, और बाज़ मुहद्दिसीन ने इसका मफहूम ये बतलाया है कि मुसलमान से झगड़ा करना,
مسلمان سے قتال کرنا یہ کافروں کا عمل ہے لہذا کوئی مسلمان کسی مسلمان بھائی سے قتال نہ کرے کسی مسلمان بھائی کو قتل نہ کرے اور نہ ہی اسے گالی دے کیونکہ مسلمان کو گالی دینا گناہ کا کام ہے اور اس سے لڑنا جھگڑنا اور اس کو قتل کرنا یہ کافروں والا کام ہے کافر مسلمانوں کو قتل کرتے ہیں کافر مسلمانوں سے جھگڑتے ہیں لہذا کوئی مسلمان کسی مسلمان کو گالیاں نہ دے برا بھلا نہ کہے اور نہ ہی اس سے لڑے جھگڑے اور نہ ہی اس کو قتل کرنے کی کوشش کرے حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ایک روایت ہے میں آپ کے سامنے اس کا تذکرہ کروں فرماتے ہیں انہو سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے تھے لا یرمی رجل رجلا بالفسق او الکفر کوئی بھی شخص کسی دوسرے شخص کو فسق کے ذریعے یا کفر کے ذریعے زخمی نہ کرے اسے گزند نہ پہنچائے اسے برا بھلا فسق و فجور کے ذریعے نہ کرے صاحبہ کذالک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یرمی رجل رجلا بالفسق او الکفر کوئی بھی شخص کوئی بھی مرد کوئی بھی انسان کسی دوسرے انسان کو فسق اور کفر سے تکلیف نہ پہنچائے الا ارتدت علیہ ان لم یکن صاحبہ کذالک جس کے تعلق سے فسق و فجور کیا گیا ہے جس کے تعلق سے برا بھلا سب و شتم گالی گلوچ کیا گیا ہے اگر وہ انسان اس کا اہل نہیں ہے اس کے لائق نہیں تھا تو وہ گالی وہ برا بھلا کہنا وہ سب و شتم کرنا گالی دینے والے کی طرف لوٹ آئے گا برا بھلا کہنے والے کی طرف لوٹ آئے گا لہذا کسی بھی انسان کو انجانے میں یا جانتے بوجھتے ہوئے بھی ہم اور آپ گالی دینے کی برا بھلا کرنے کی کوشش نہ کریں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک ایسا واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پیش آیا فرماتے ہیں اتی النبی صلی اللہ علیہ وسلم برجل ایک آدمی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا قد شریبہ جس نے شراب پی رکھی تھی جس نے شراب پی لی تھی ایک غلط کام کا ارتکاب کر گیا تھا شراب حرام تھی شراب کی حرمت نازل ہو چکی تھی لیکن شراب کی حرمت کے نازل ہونے کے باوجود ابھی شراب کی حد نازل نہیں ہوئی تھی کہ شراب پینے والے کو کیا سزا دی جائے ابھی یہ فیصلہ دربار الہی سے نازل نہیں ہوا تھا لہذا اس آدمی کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا آپ نے فرمایا اضربوہ اسے مارو اسے مارو لوگ مارنے لگے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فمن الضارب بیدہ کچھ لوگ ایسے تھے جو اپنے ہاتھوں سے اسے مار رہے تھے والضارب بنعلہ کچھ ایسے تھے جو اسے اپنے جوتے سے مار رہے تھے والضارب بثوبہ کچھ لوگ ایسے تھے اس جماعت میں مارنے والوں میں جو لوگ اپنے کپڑوں سے اس انسان کو مار رہے تھے فلما انصرف جب وہ انسان پلٹا جب وہ شراب پینے والا جانے لگا اور مار کھا چکا لوگ اسے مار چکے فلما انصرف جب پلٹا واپس جانے لگا قال بعض القوم بعض لوگوں نے کہا یا کسی صحابی نے کسی انسان نے کہہ دیا اخزاک اللہ اللہ تجھے رسوا کرے اللہ تجھے رسوا کرے تجھے برباد کرے قال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقول هذا گرچہ اس نے غلط کام کیا ہے گرچہ اس نے ایک حرام چیز کو ہاتھ لگایا ہے پینے کی کوشش کی ہے پی گیا ہے حرام کام کا ارتکاب کر لیا ہے لیکن میرے پیارے صحابی سنو تم اس کو ایسا نہ کہو بد دعا نہ دو اخزاک اللہ کہ اللہ تجھے رسوا کرے اسے برا بھلا نہ کہو اسے گالی گلوچ نہ دو لا تعینوا علیہ الشیطان اس کے خلاف تم شیطان کی مدد نہ کرو کیونکہ شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ مسلمان غلط کام کرے مسلمان کسی جرم میں گرفتار ہو جائے جس طرح ابلیس کو جس طرح شیطانوں کی جماعت کو اللہ نے اپنے دربار سے دھتکار دیا ہے مردود قرار دے دیا ہے ایسی بد دعا کسی مسلمان کو نہ دو کہ اللہ تمہیں رسوا کرے اللہ تمہیں برباد کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار سے تمہیں دھتکار دیا جائے یہ شیطان کی مدد کرنا ہوا یہ اس انسان کے خلاف شیطان کی مدد ہو گئی لہذا میرے پیارے صحابی تم اس انسان کو برا بھلا نہ کہو تم اس پر سب و شتم اور گالی گلوچ کا کام
نہ کرو. ہم اور آپ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کے اندر موجود اس روایت کے ذریعے یہ تعلیم دی کہ ہم اور آپ کو بھی کسی کے تعلق سے ایسی بات نہیں کہنی چاہیے. کسی کے تعلق سے بد دعا, کسی کو گالی دینا, کسی کو برا بھلا کہنا, ہم اور آپ کو یہ عمل نہیں کرنا چاہیے. کسی کے تعلق سے اللہ کی رسوائی یا اسی طرح سے کسی کو رسوا قرار دے دینا, کسی کو اللہ کے دربار سے دھتکارا ہوا قرار دے دینا, ہم اور آپ کو یہ بد دعا اپنی زبان سے ادا نہیں کرنا چاہیے. مزید یہ تو زندوں کی بات ہوئی, یہ زندوں کی بات ہوئی, چاہے وہ مومن کو گالی دینے کا معاملہ ہو یا اسی طرح سے غیر اللہ کے پجاری کو گالی دینے کا معاملہ ہو یا اسی طرح سے کسی مومن کو گالی دینے کا یا اسی طرح سے کسی غلط کام کے ارتکاب کرنے والے کو گالی دینے کا معاملہ ہو. آئیے دیکھتے ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو بھی گالیاں دینے سے منع کیا ہے. آپ نے ایسی تعلیم دی, شریعت کی تعلیم ایسی ہے کہ کوئی انسان اگر ان تعلیمات پر عمل کر لے وہ اللہ کا حقیقی مقرب بندہ بن جائے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری چہیتی بیوی ہم اور آپ کی ماں اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسب الاموات, مردوں کو گالیاں نہ دو, مردوں کو برا بھلا نہ کہو, ان لوگوں کو سب و شتم نہ کرو جو دنیا چھوڑ کر جا چکے ہیں, جن کا انتقال ہو چکا ہے انہیں گالیاں نہ دو. فَإِنَّهُمْ قَدْ أَفْضَوْا إِلَى مَا قَدَّمُوا, جو کچھ انہوں نے پیش کیا تھا وہاں تک وہ لوگ پہنچ گئے, اپنا اعمال کر کے وہ اللہ کے پاس چلے گئے ہیں. اب ان پر بد دعا کر کے, انہیں برا بھلا کہہ کے, انہیں گالیاں دے کر تم ان کے گناہ میں یا اسی طرح سے ان کے غلط کام میں تم ان کے اضافہ نہ کرو. لہٰذا میرے پیارے صحابہ, میرے امت کے لوگوں, اے امت مسلمہ کی جماعت میں رہنے والوں, اے امت مسلمہ کے افراد, یہ حدیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم اور آپ کو بتلاتی ہے کہ زندوں کو تو دور کی بات, ہم اور آپ کسی مردے کو گالی نہ دیں, کسی مردے کو برا بھلا نہ کہیں, کسی دنیا چھوڑ کر جانے والے انسان کے تعلق سے ہم اپنی زبان کا غلط استعمال نہ کریں. ایک اور معاملہ آتا ہے, انسان اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے ماں باپ کو برا بھلا کہتا ہے, والدین کو گالیاں دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مجلس میں کبیرہ گناہوں کی فہرست بتلائی اور آپ نے فرمایا من الکبائر شتم الرجل والدی, کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ یہ بھی ہے کہ انسان اپنے والدین کو گالی دے. قیلہ, صحابی کرام نے پوچھا وہل یسب الرجل والدی, کیا انسان اپنے والدین کو بھی گالی دے سکتا ہے؟ کیا کوئی دنیا کے اندر ایسا ہے جو اپنے ماں باپ کو, اپنے والدین کو گالیاں دے سکتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم, ہاں میرے پیارے صحابہ, یسب ابا الرجل فیسب ابا ویسب امہ فیسب امہ. ہوتا کیا ہے, دو انسان جھگڑتے ہیں, دو انسان کے درمیان کسی بات کو لے کر بحث ہوتی ہے اور بحث اس انجام تک پہنچتی ہے کہ انسان اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے گالیاں بکنا شروع کر دیتا ہے, اول فول بکنا شروع کر دیتا ہے, اور مسئلہ یہاں تک پہنچتا ہے کہ انسان اس کے باپ کو گالی دیتا ہے, یہ اس کے باپ کو گالی دیتا ہے, ایک اس کی ماں کو گالی دیتا ہے, دوسرا اس کی ماں کو گالی دیتا ہے. گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس حدیث کا یہ مفہوم ہے کہ انسان کسی کے ماں باپ کو گالی دے کر اپنے ماں باپ کو برا بھلا کہتا ہے, اپنے ماں باپ کو سب و شتم کرتا ہے اور اپنے ماں باپ کو گالیاں دینے کی کوشش کرتا ہے, اور یہ کبیرہ گناہ ہے, یہ عظیم گناہ ہے. اس عظیم گناہ سے بچنے کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو نصیحت کی ہے کہ ہم اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے اپنے ماں باپ کو یا کسی دوسرے کے ماں باپ کو گالیاں نہ دیں, کیونکہ ایسا ہوگا کہ وہ فلاں انسان ہم اور آپ کے ماں باپ کو گالیاں دینا شروع کر دے گا. مزید یہ کہ گالیاں دینا, برا بھلا کہنا, سب و شتم کرنا, یہ منافقین کی صفت ہے. جیسا کہ گزشتہ نشست کے اندر میں نے بیان کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ منافق کی ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ بات بات میں یا جھگڑتے ہوئے, لڑائی کرتے ہوئے, بحث کرتے ہوئے اور اختلاف کرتے ہوئے وہ گالیاں دینا شروع کر دیتا. وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَا, منافق کی ایک نشانی یہ ہے, منافق ہونے کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ انسان لڑائی کرتے ہوئے, بحث کرتے ہوئے گالیاں دینا شروع کر دے. لہٰذا گالیاں دینا, برا بھلا کہنا,
سب و شتم کرنا یہ منافقین کی نشانی ہے اور منافقین اس حربے کو اپناتے ہیں منافقین اس وطیرے کو اپناتے ہیں مسلمانوں کو گالیاں نہیں دینا چاہیے مسلمانوں کو یہ وطیرہ نہیں اپنانا چاہیے مسلمانوں کو یہ صفت اپنانے سے بچنا چاہیے کیونکہ یہ منافقین کا خاصہ ہے یہ منافقین کی علامت اور منافقین کی صفت ہے ہم اور آپ کو اس سے بچنا چاہیے اسی طرح سے جب گالیاں دینا انسان شروع کرتا ہے کبھی مرد مرد کو گالی دیتا ہے مرد خواتین کو گالیاں دیتے ہیں اسی طرح سے کبھی خواتین خواتین کو گالیاں دیتی ہیں اسی طرح سے کبھی خواتین مرد کو گالیاں دے دیتی ہیں اسی طرح سے انسان کبھی کبھار گالیاں دیتے ہوئے سب و شتم کرتے ہوئے یہاں تک پہنچ جاتا ہے کہ وہ اپنی قسمت کو بھی گالیاں دیتے اس تقدیر کو جس تقدیر پر ایمان لانا ضروری ہے جس تقدیر پر ایمان لائے بغیر انسان مومن نہیں ہو سکتا انسان مسلمان نہیں ہو سکتا اس تقدیر کو بھی انسان برا بھلا کہہ دیتا ہے اس تقدیر کو بھی انسان سب و شتم کرتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گالیاں دینے سے منع کیا چاہے زندہ ہو چاہے مردہ ہو چاہے کافر ہو چاہے مومن ہو چاہے غیر اللہ کا پجاری ہو یا اسی طرح سے اللہ کی عبادت کرنے والا ہو چاہے مرد ہو یا عورت ہو چاہے ماں باپ کو گالیاں دینے والا ہو یا اسی طرح سے بھائی بہن کی گالیاں دینے والا ہو مقصد جو کچھ بھی ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گالیاں دینے سے برا بھلا کہنے سے منع کیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے بھی اپنی زبان کا غلط استعمال کر کے کسی کے تعلق سے سب و شتم کے الفاظ ادا کرنا گالیوں کے الفاظ ادا کرنے سے ہم اور آپ کو منع کیا ہے یہ قرآن اور حدیث کی تعلیمات ہیں آپ صحابہ کی زندگی کو کھنگالیں آپ سلف صالحین کی زندگی کو کھنگالیں آپ تابعین کی تبع تابعین کی زندگی کا مطالعہ کریں آپ کو کوئی بھی ایسا انسان نہیں ملے گا جس نے کسی دوسرے انسان کو ناحق گالیاں دی ہو ناحق برا بھلا کہا ہو ناحق سب و شتم کیا ہو یہ مسلمانوں کی نشانی نہیں ہے یہ مسلمانوں کی صفت نہیں ہے یہ منافقین کی صفت ہے یہ کافروں کی صفت ہے کافر انسانوں کو گالیاں دیتے ہیں کافر مسلمانوں کو برا بھلا کہتے ہیں منافقین بات بات میں جھگڑتے ہوئے گالیاں دینا شروع کرتے ہیں لہذا ہم اور آپ یہ صفت اپنانے سے احتراز کریں اس صفت کو اپنی زندگی کے اندر شامل کرنے سے بچیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو فالو کریں ان کی تعلیمات کے مطابق چلنے کی کوشش کریں آپ نے جن باتوں سے رک جانے کو کہا ہے ہم ان باتوں کو نہ کریں اس سے رک جائیں وما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز ہم اور آپ کو دیا ہے اسے لے لیں جس سے منع کیا ہے ہم اور آپ اس سے بچ جائیں زبان کا غلط استعمال نہ کریں اپنے آپ کو نقصانات سے دوچار نہ کریں اپنی زندگی کو خسارے میں نہ ڈالیں اللہ نے فرمایا وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ اپنے آپ کو اپنی زندگی کو اپنی ذات کو ہلاکت میں بربادی میں مت ڈالو اگر انسان گالیاں دے گا اگر انسان زبان کا غلط استعمال کر کے سب و شتم کرے گا برا بھلا کہے گا ایسی صورت میں نقصان اس کا ہے ہلاکت میں جائے گا بربادی میں جائے گا اور اللہ تبارک و تعالی اسے گالیاں دینے پر سزا دیں گے اور اللہ تبارک و تعالی برا بھلا کہنے پر برا بھلا کہنے والے انسان کو سزا سے دوچار کریں گے لہذا معزز ناظرین ہم اور آپ قرآن اور حدیث کی تعلیمات پر عمل کرنے والے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے ہیں اللہ تبارک و تعالی کے بندے ہیں اللہ تبارک و تعالی پر ایمان رکھتے ہیں تقدیر پر ایمان رکھتے ہیں اور ہم اور آپ الحمدللہ مومن ہیں اور ہم اور آپ الحمدللہ مسلمان ہیں لہذا ہم اور آپ مسلمانوں کی صفات کو اپنائیں مومنین کی صفات کو اپنائیں مومنین گالیاں نہیں دیتے مومنین برا بھلا نہیں کہتے اور اگر کبھی کسی سے الٹ جائیں وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا واذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما ہم اور آپ کو کوئی گالیاں دے ہم اور آپ کو کوئی برا بھلا کہے اسی طرح سے ہم اور آپ کے والدین کو ہم اور آپ کے رشتہ داروں کو ہم اور آپ کے اہل و عیال کو اگر کوئی گالیاں دے برا بھلا کہے ہم اور آپ پلٹ کر جواب نہ دے قالوا سلاما مومنین کی صفت یہ ہے مسلمانوں کی صفت یہ ہے مومنوں کی علامت یہ ہے کہ ایسی صورت میں وہ لوگ اس کے لیے ہدایت کی دعا کرے اس کے لیے راہ راست پر آنے کی اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں یہی مسلمان کا وطیرہ ہونا چاہیے یہی مسلمان کی صفت ہونی چاہیے معزز ناظرین یہ باتیں آپ تک پہنچا دی گئیں ضرورت ہے کہ ہم اور آپ عمل کریں اپنے آپ کو گندگی سے برائی سے بچائیں اور اللہ تبارک و تعالی کا قریبی بندہ بننے کی کوشش کریں اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے اللہ ہم اور آپ کو برے افعال برے اعمال سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے ہم اور آپ کو نیک اعمال کرنے
پڑھنے کی توفیق عطا کرے آمین تقبل یا رب العالمین معزز ناظرین وقت ختم ہوا چاہتا ہے اب ہم آپ سے اسی پر اکتفا کر کے اگلی نشست میں ملاقات کا وعدہ کر کے انشاءاللہ ہم پھر حاضر ہوں گے ہم آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ ہمیں اجازت دے کہ ہم آپ سے رخصتی لیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ